غريب نماز راجا جي راجا جي يا غريب نماز راجا حضور بیدم شاہ وارثی فرماتے ہیں فضل رب ذوالمنن خواجہ معین الدین حسن جان پاک پنجتن خواجہ معین الدین حسن جان پا کے پلجتن خواجہ معین الدین حسن اے غریبوں کے حمایت بے کسوں کے دستگی یک نظر بر من فگن خواجہ معین الدین حسن یک نظر بر من مجھے ہے تیری عنایت پہ ناز یا خواجہ تیرے کرم سے ہوں میں سرفراز یا خواجہ تمہارا بندہ ہوں میں بندہ پروری کی قسم تم ہی ہو بندے کے بندہ نواز یا خواجہ تم ہی ہو بندے کے بندہ دیکھ لو اجمیر میں ولیوں کا ریلا آ گیا دیکھ لو اجمیر میں ولیوں کا ریلا آ گیا کوئی سب کے ساتھ تو کوئی آ گیا کوئی سب کے ساتھ تو کوئی اکیلا آ گیا ہو مبارک چشتیوں خوشیاں منا او جھوم کر رحمتیں لے کر عمر شاہ کا میلہ گیا رحمتیں لے کر عمر شاہ کا میلہ گیا جو مانگا میں نے طلب کے سوا دیا تو نے کہ مجھ فقیر کو راجہ بنا دیا تو نے پڑا تھا میں کسی بازار میں قیمت ہی نہ تھی میں کھوٹا سکہ تھا خواجہ چلا دیا تو نے میں کھوٹا سکہ تھا خواجہ خواجہ معین الدین کا جو مل گیا اتارا ہر ذرہ زمین کا لگنے لگا ستارہ خواجہ پیا کا روضہ دیکھا تو سارے بولے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا سارے جہاں اچھا ہندوستان ہمارا
غریب نواز. دیکھیں یہ تمہید جو ہے سب بزرگوں نے پڑھی ہے اور یہ اسی لیے مقبول ہوئی کیونکہ مقبول بارگاہ ہے. اے تجھے کیا بتاؤں میں رازداں, تجھے کیا بتاؤں میں رازداں, تجھے کیا بتاؤں میں رازداں, تیرے سامنے میرا حال ہے, تیرے سامنے میرا حال ہے, تجھے کیا بتاؤں میں رازداں, تیرے سامنے میرا حال ہے, تیرے سامنے میرا حال ہے, سوال ہے جانے جانا تم کو پایا ہے, میرے خواجہ تم کو پایا ہے, زمانے سے کنارہ کر کے تم کو پایا ہے, زمانے سے کنارہ کر کے تم کو پایا ہے, زمانے سے کنارہ کیا بتاؤں میں رازداں, تجھے کیا بتاؤں میں رازداں, تیرے سامنے میرا حال ہے, تیرے سامنے میرا حال ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے, تیری ایک نگاہ بات ہے, میری زندگی کا سوال ہے جانے جانا پایا ہے, زمانے سے کنارا کر کے پایا ہے, زمانے سے کنارا کر کے تم کو پایا ہے, زمانے سے کنارا کر کے تم کو پایا ہے, زمانے سے کنارا کر کے تم بدل دیتے ہو, تم بدل دیتے ہو,
हाथ को इशारा तेरी नजर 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 तेरी नजर जो मुझ पे मेहरबान हो गई ये मुझ पे मेहरबान हो गई مشکل میری حیات کی آسان ہو گئی مشکل میری حیات کی آسان ہو گئی میں کیسے بھول جاؤں تجھے اے میرے خواجہ تیرے کرم سے دنیا میں پہچان ہو گئی میرے خواجہ تم دنیا میں پہچان ہو گئی میرے خواجہ اوقات ہے خواجہ تیری کیا اوقات ہے خواجہ تیری کیا اوقات ہے خواجہ تجھ سے ہے میری اتنی گزارش تجھ سے ہے میری اتنی گزارش مجھ پہ کرم کی یوں ہی رہے بارش مجھ پہ کرم کی یوں ہی رہے بارش لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ اے میری کیا اوقات ہے خواجہ لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ میری کیا اوقات ہے خواجہ لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ میری کیا اوقات ہے خواجہ میرا صرف اتنا کہنا تھا جو شعر پڑھنے والا ہوں اس کے لیے تمہید پڑھی اب ذرا توجہ دیں تیری نظر جو مجھ پہ مہربان ہو گئی سنا تیری نظر لیکن اب کہنا ہے اس ذرہ نوازی کے تو لائق نہیں تھا میں اس ذرہ نوازی کے تو لائق نہیں تھا میں تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا کل تک تو میرے نام سے واقف نہ تھا کوئی کل تک تو میرے نام سے واقف نہ تھا کوئی تیرے کرم نے دنیا میں مشہور کر دیا میرے خواجہ بدل دیتے ہو کس پت کو اشارہ کر
دو جلدی آلِ رسولِ پاک کی قربت میں آ گئے خواجہ کے شامیانِ رحمت میں آ گئے اس آستانِ پاک کی اللہ ہرے بہار محسوس یہ ہوتا ہے کہ جنت میں آ گئے اے میرے خواجہ مہاراجہ میرے خواجہ مہاراجہ میرے سہارا میں آجا میرے خواجہ مہاراجا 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 میں تو من ملگی سرکار کرپا کیجو درشن دیجو راجن کے راجن کے مہارا میں تو تورے دامن ملگی سرکار میں تو تورے دامن ملگی سرکار افضل بھائی اس کے تین شعر بے پناہ ہیں جو نظر کر رہا ہوں تمنا نہ مجھے شہرت کی مال و دولت کی تمنا نہ مجھے شہرت کی کچھ بھی دے دے چوکھٹ کا اتارا
کی میرے خواجہ ابروے خمدار سے آگے نہ گئے ہم تو مٹ کر بھی درے یار سے آگے نہ گئے بلحبس جھولیاں لے لے کے بھٹکتے ہی پھرے ہم کبھی صابری دربار کے آگے کبھی صابری صابری ہم کبھی صابری دربار کے آگے دائے سن کے شہرت تیری خواجہ ہند الولی لے کے دل میں یہ غم کا پیام آئے ہیں اب تو للہ نظر کرم کیجئے اب تو للہ نظر کرم کیجئے ہم بھی صابر کے در کے غلام آئے ہیں میرے خواجہ کچھ تیری چوکٹ کا اتارا منظور اگر ان کو ہیں بلوائیں گے تمہیں پھر شان مصطفی بھی دکھلائیں گے تمہیں اجمیر جا کے دل کی نظر سے کرو تلاش خواجہ کسی بھی روپ میں مل جائیں گے تمہیں اس لیے یہ شعر پڑھ رہا ہوں کیوں کسی کسی غیر کے در پہ میں جھکاؤں سر کو جو کسی غیر کے در پہ میں جھکاؤں سر کو جو کسی غیر کے در پہ میں جھکاؤں سر کو کیوں کسی غیر کے در پہ سر کو مجھ کو اللہ نے مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے تمہارا کر کے مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے تمہارا کر کے مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے تمہارا کر کے علی کے لال ہے حسینیاں
بازن شریف سے تشریف لائے سید اعجاز علی چیئرمین صاحب سے توجہ چاہوں گا اس شعر پر ایک شعر اس میں نیا ہے سرکار حضور غریب نواز کی نسبت سے پڑھ رہا ہوں امید کرتا ہوں کہ تمام جتنی آڈینس بیٹھی ہے توجہ دیں روشنی بڑھ گئی آنکھوں کی میری ایک شب میں میرے خواجہ میرے خواجہ تیرے گنبد کا نظارہ کر دے میرے خواجہ تیرے گنبد کا نظارہ کر دے میرے خواجہ تیرے گنبد کا نظارہ کر دے میرے خواجہ تیرے گنبد کا خواجہ موئی